وطن ہمارا ایسا ہونا چھوڑ پائے کوئی, رشتہ ہمارا ایسا ہونا توڑ پائے کوئی, دل ہمارا ایک ہے ایک ہماری جان, ہندوستان ہمارا ہم اس کی جان. ساتھ جیسوال ڈاکٹر بھوت بہاری میں میٹنگ کر کالج ڈن پارا بہری روڈ بھونے کروں. سبھی دیش واسیوں کو 15 اگست سوتنترا دیوس و رکشا بندھن کی ہاردک شبھ کامنائیں دیتے ہوئے.